ايزل ايزل انت جاي ازلان ايزل سوري از ايزل لے مارے ماں ست کے جائے بھائی بھائی کو کیوں مارے تو نا کھینچ بھائی کو بھائی روتے نا بھائی نا بھائی روت نا اب نہ مارنا ایزل ایزل ہو دے دے اس کی چوچو دے دے ایزل دے دو ایزل کیا کرتا ہے بھائی ایزل ازلان کیا دیکھ رہے ہیں کیوں ہوا کیوں ہوا ایزل کو کیوں رونا رہے او مائی گاڈ نو ایزل نو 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 ایزل ایزل شاور لے شاور ٹائم ایزل شاور ٹائم زنیش لے کر رہی ہیں زنیش لے کر رہی ہیں کیا لے کر رہی ہیں او یہ بلوک سے یہ کیا ہے اچھا سارا کچھ آپ لایا اوکے ایزل ہیلو اچھا اچھا کپڑے بنا رہی ہوں نا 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 کپڑے بنا رہی ایزل رانی نے چاول لے لیے ایزل ایزل ازلان ازلان ایزل کی ڈریس دے دو ازلان کیا دیکھ رہے ہیں باہر ایزل مجھے پکڑا دے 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 مم ایزل کی جان پیکابو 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 نو ازلان نو او ایزل نو کر رہی ہے ازلان ابھی نو کرو ازلان نو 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 کیا کرتے ہیں میرے چھوٹے سے بچے ایزل نو ایزل ازلان واجی وا دونوں نے بلو بلو پہنے ایزل بھائی کو بھی جگہ دو میرے بیٹے کو بھی جگہ دے دو چوچو والے کو ازلان ازلان کہاں جائے بھائی سے کیا ہوا کیا ہے بھائی نے آپ کو بھائی نہیں آنے دے رہا تھا ہاں جی ایزل کھڑی ہو گئی ہے ازلان آپ تو چوچو ہی ہر وقت بس لیتے رہو اپنی او سکیئرڈ ہو گئی ہے ازلان نا میں نہ گر او بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ ازلان میٹھو ازلان یہ دیکھو ہاں جی چھوڑ دیں اس کو سوری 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 نہیں اب نہیں مما نے پپ کرنا میرا بیٹا سکیئرڈ ہو جاتا پپ کرنا سوری اب نہیں پپ کرنا اب نہیں پپ کرنا مما ست کے نہیں پپ کرنا آپ کو نہیں پتا بھائی پپ کرنے سے سکیئرڈ ہوتے ہیں ازلان کیسے کرتے ہیں ازلان او ایزل کیسے کرتے ہیں بھائی آپ کو نہیں آتا ابھی بھائی کرتا ہے ازلان آپ کرو ہاں جی ازلان یہ کہاں چلے گئے ہیں ازلان ایزل ایزل ازلان ازلان نو نو ازلان او یہ کیا کر رہے ہیں ازلان ازل آپ ٹب سے پلے کر رہی ہیں ایزل عبدل ولی کیا کر رہے ہیں گاڑی سے پلے کر رہے ہیں تو یس ازلان ہا
azlan bilmeli ayzal ayzal abdulmeli ayzal peekaboo azlan aap kya kar rahe ho aap kya kar rahe hain azlan haan ji kapde change kar liye sare aapne kapde gande kar liye khelne ke baad azlan azlan kya kar rahe मोह चोकले क्यों हुआ क्या हुआ आइजल